عن أبي محمد رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من غدا إلى المسجد لا يريد أن يتعلم خير أو يعلمه كان له كأجر معتمر تام العمرة ومن راع إلى المسجد لا يريد إلا أن يتعلم خير أو يعلمه فله أجر فله أجر حاج تام الحج ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص صبح کو اس نیت سے مسجد کو جاتا ہے اس راز جاتا ہے کہ صرف کچھ خیر کی کچھ دین کا علم حاصل کرے سیکھے یا سکھائے یا تعلم ہو یو علم ہو تو خود سیکھتا ہے یا سکھاتا ہے دونوں میں سے اس کے لیے جا رہا ہے نماز وغیرہ تو ہیں اس کے ساتھ دین کا علم سیکھنا اور سکھانے کے لیے جا رہا ہے کوئی اور اس کا مقصد نہیں ہے تو اس کو پورے پورے عمرے کا حساب دیا جائے تامل عمرتی پھر جو شخص شام میں رات کے وقت مسجد کو اس لیے جاتا ہے نماز کے تو جانا ہی ہے وہ تو اپنی جگہ ہے کہ دین کا علم سیکھے سکھائے تو اس کو پورے حج کا ثواب ملے گا نبی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من دخل مسجدنا ليتعلم خيرا او يعلمه كالمجاهد في سبيل الله ومن دخل لغير ذلك وهو كناظر الى غير شيء ما ليس له ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جو شخص ہماری مسجد کو یہاں مسجد نہ کا لفظ ہے مسجد ہماری مسجد کسی مسجد میں آیا ہے کہ کوئی دین کی باتیں سیکھے یا سکھائے اس لیے آ رہا ہے تو گویا وہ اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والا اتنا ثواب ملے گا جو شخص دوسری حدیث میں ہے اس میں صرف غیر ذالک ہے صرف لوگوں سے باتیں کرنے کے لیے آتا ہے مسجد میں تو وہ ایسا ہے کہ کسی دوسروں کی چیز کو للچائے نظر سے دیکھ رہا ہے دوسروں کی چیزوں تو کمزور المال کی حدیثیں علم حاصل کرنے کی فضیلتیں کیا ہیں یہ ہمارے ذہن میں ہونا چاہیے تو پہلی حدیث میں تو فرمایا گیا کہ پورے تامل عمرتی فرمایا پورے عمرے کا ثواب ملے گا صبح جا رہا ہے دین کا علم حاصل کرنے کے لیے رات میں جا رہا ہے تو پورے حج کا ثواب ملے گا اس کو تاکہ یہ ثواب ہمارے ذہن میں رہے ہم کو یہاں بیٹھنا جو ہے احتساب کے ساتھ ہم کیا کر رہے ہیں کیوں بیٹھ رہے ہیں کیا ہے کیا سیکھ رہے ہیں تو دین کا علم عبارت کس سے اللہ کی کتاب ہے اللہ کے رسول احادیث تو جو لوگ آتے ہیں دور دور سے آتے ہیں کبھی سننے کے لیے اپنا وقت نکال کے بیٹھتے ہیں تو اتنی بڑی فضیلت ان لوگوں کی ہے جو صبح بھی وہاں درس ہوتا ہے عشاء میں وہاں ہوتا ہے یا مغرب میں ہوتا ہے تو حج عمرے کا ثواب پورا پورا تو کوئی بھی ایسی بات نہیں کہہ سکتا تامل حجتی اور تامل عمرتی پورے حج پورے عمرے ثواب ملے گا دیکھو حج کو جا رہے ہیں عمرے کو جا رہے ہیں لوگ ہیں بیٹھے بیٹھے ثواب مل رہا ہے آپ لوگ ہاں تو علم کی فضیلت کیا ہے دیکھو ثواب تو اللہ کے پاس بینتے ہیں دینے کے لیے وہاں کے ثواب کی کمی نہیں ہے لیکن تمہاری نیت کیا ہے دیکھو ہاں کہ کرسی ڈال کے بیٹھ باتیں کرتے بیٹھنے لگا کیا ہے مسجد اسی لیے جو دنیا کی باتیں کرے گا اس کی جو نیکیاں اس طرح جل جائیں گی جیسے کہ آگ لکڑی کو جلا دیتی مسجد اس کے واسطے ہے کیا ہاں وہ کرسیاں پہلے کرسیاں نہیں تھے ہمارے پاس اب کرسیاں ڈالنے کے بیٹھ کو دنیا کی باتیں کر رہا اتنے افسوس کی بات نہیں اللہ کا گھر ہے تمہارے گھر میں آپ کوئی بےکار یہ جا رہے ہر کال دیں گے نہیں کوئی ضروری کام کے لیے آیا بیٹھا وہاں سے بیٹھ کو کیا کہتی ہے ادھر کی باتیں کرنے لگا تھا تمہارے سے گھر یہ چل چل جا کیا لگا بات کر بتا ہمارے مسجد کیا ہے اللہ کا گھر ہے اس کی عظمت ہونا چاہیے اللہ کی عظمت کے بعد ہوگی اللہ کی عظمت دل میں ہوگی تو اس کے گھر کی عظمت ہوگی آفس بازو باتیں کر دیتے نہیں ڈنڈا لے کے مارتا ہے آفس ذرا آواز نہ کرے تو یہ تو اللہ کا گھر ہے دوسری حدیث میں جو ہے اللہ کے راہ میں جو شخص دین کا علم سیکھنے اور سکھانے کے لیے دونوں باتیں سیکھنے کے لیے آئے تو ثواب ملنا سکھانے کے لیے بھی ہے سیکھنا محنت زیادہ لگتی ہے اس میں وہ نہیں کہتے عمر خیر نہیں لگے گی بچہ کو سکھن دے یا بڑا کو سکھن دے بڈا کو کیا بھی نہیں جو بھی سیکھنے کی ارادہ کر کے آ جاؤ بس اس سے پہلے حدیث ہے کہ ایک آدمی عمر ہو گئی یہ چپ بیٹھتا کیوں نہیں کہتے بول رہے ارے بیٹھتا کہ نہیں تو کیا ہے اس نے محنت کی اس کو حاصل ہوا تو دگنا ثواب ملے گا محنت کیا بیٹھا سنا اگر
उसकी समझ में नहीं आया या जो है समझ नहीं सका बेचारा, याद नहीं रह सका, चलो समझा अभी बैठा वक्त। अब उम्र भी कहाँ आता था कभी, उम्र के लिहाज से है नहीं, चुप ही पड़ता ही नहीं, मैं उससे क्या मालूम क्या, चुप बैठ रहे तो बैठ ना भाई, तो वो भी नहीं कर रहा मिसिस कर रहा उसके पास। तो जिसने मेहनत की और इल्म हासिल हो गया तो दुगना सवाब मिलेगा, मेहनत की और हासिल नहीं हो तो भी 101 गुना सवाब मिलेगा उसको। देखो क्या कैसा है किसी जगह कहाँ फेल होते भी सवाब तुझे ये पास दे देंगे, तुझे डिग्री दे देंगे, कब दे गए क्या बोलो, तुझे फेल होते डिग्री देते हमें नहीं बोलते, बराबर पास होते डिग्री दे देंगे, यहाँ तुम्हें फेल भी होते भी तुम्हारा सवाब है। मेहनत करे नहीं हासिल हुआ, क्या करते हैं, हमारी उम्र ऐसी है। मुझे याद नहीं रहा कोई है जो है कितना उनको पढ़ाते थे, पढ़ाने को भी नहीं आता था बेचारा, क्या कर सकते, गलत सिलेज पढ़ लेते थे। अब नहीं साहब जमान नहीं पलटती, उम्र हो गई, फला हो गई, वो जो भी अल्लाह ताला जानता है मजबूरियाँ। तो यहाँ आने का सवाब अल्लाह के राह में जिहाद करने के बराबर सवाब जो सवाब उनको मिलता है। अब इल्म ही असल बुनियाद है ना दीन की, नहीं तो क्या करेंगे आदमी, क्या थी गलत असल काम शुरू कर देता, कर रहा है शुरू कर दिया, कर दिए लोगों ने, तो जितने गुमराह फिरके ये सब उनकी बुनियाद क्या है, जहालत। तो इसलिए दीन का पहले क्या वही आई पढ़ो, अरे किसे पढ़ने इतने आधा लग रहा है, माँ ना बेटा मैं पढ़े हुए नहीं हूँ बोलता लग रहा, पढ़ो बहुत बोलता लग रहा, मैं पढ़ा हुआ नहीं हूँ बोलते रहूँगा, हम पढ़ाएंगे तुमको पढ़ने परेशान की बात नहीं, अल्लाह ताला दिल में डाल दिया अलग सब बात। अल्लाह ताला हमको दीन का इल्म हासिल करने और अमल करने की तौफीक अता फरमाए। والصلاه والسلام على رسول الكريم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار كنت ولينا في الدنيا والآخرة توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين ان الله ملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.